बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मैं हूं मोहम्मद सुलेमान खान। गुजरांवाला में पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाइयां जारी। जाली शहद बनाने वाले यूनिट पर छापा मारकर 340 किलो जाली शहद, 25 किलो चीनी और 25 किलो तैयार ग्लूकोज समेत दीगर सामान बरामद कर लिया। गजनफर शाह की रिपोर्ट में तफसीलात देखिए। पंजाब फूड अथॉरिटी गुजरांवाला की बड़ी कार्रवाई। फूड सेफ्टी टीमों का जना रोड पर वाकई जाली शहद बनाने वाले यूनिट पर छापा। 340 किलो जाली शहद, 25 किलो चीनी, 25 किलो तैयार ग्लूकोज, 2 गैस सिलेंडर, 100 खाली बोतलें, एक बर्नर, 40 टीन जाली ग्लूकोज तहवील में ले लिया गया। जाली शहद घर में तैयार करके दिलकश पैकिंग में मार्केट में सप्लाई किया जाता था। यूनिट के मालिक के खिलाफ मुतलका थाने में मुकदमा दर्ज करवा दिया गया। डीजी फूड अथॉरिटी रियाज मलिक का कहना है कि खाने पीने की अशिया का कारोबार करने के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी के मुकर्रर करदा हाफजानी सेहत के कवानीन पर अमल दरामद जरूरी है। अवाम की सेहत के साथ खिलवाड़ करने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। शहरी अपने इर्द गिर्द मिलावट माफिया की इत्तला पंजाब फूड अथॉरिटी के फेसबुक पेज या फ्री हेल्पलाइन 1223 पर दें। गुजरांवाला के एक निजी कॉलेज में शानदार कल्चरल डे का एहतमाम किया गया, जिसमें चारों सूबों की सकाफत को खूब उजागर करने के साथ साथ खेलों में भी भरपूर हिस्सा लिया गया। अकील इस्माइल की रिपोर्ट में तफसीलात जानते हैं। गुजरांवाला के निजी कॉलेज में शानदार कल्चर डे का एहतमाम किया गया। इस सकाफती तकरीब के मौका पर तालिबात ने पूरे जोश व खरोश के साथ पंजाबी कल्चर के साथ साथ सिंधी और बलोची सकाफत की भी भरपूर नुमाइंदगी की। तालिबात के दरमियान मुख्तलिफ खेलों का भी इनेकाद किया गया। प्रिंसिपल कॉलेज डॉक्टर लबनी अहला खान ने तमाम सकाफती स्टॉल्स का जायजा लिया और तालिबात की इस काविश पर हौसला अफजाई की। इस सकाफती दिन में झूलों, खाने पीने के स्टॉल्स, पंजाबी सकाफत के मुनाजिरों और पेंटिंग के मुकाबलों ने सकाफती तकरीब को चार चांद लगा दिए। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की सर्विसेज अस्पताल आमद। जमान पार्क में जख्मी होने वाले अफसरान और अहलकारों की अयादत की। आईजी पंजाब ने कहा कि फराइज की अदायगी के दौरान जख्मी होने वाले तमाम अफसरान और अहलकारों की जुर्रत और बहादुरी काबिल सताइश है। सफदर सरगाना की रिपोर्ट में तफसीलात देखिए। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का जमान पार्क में जख्मी होने वाले अफसरान व एहलकारों की अयादत के लिए सर्विसेज अस्पताल का दौरा। शरपसंद अनासिर की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों और पेट्रोल बम हमलों में जख्मी होने वालों की खैरियत दरियाफ्त की। सर्विसेज अस्पताल में जेर इलाज सब इंस्पेक्टर सुलेमान अकबर, ASI नसीर और ASI फुरकान शामिल हैं। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा कि फराइज की अदायगी के दौरान जख्मी होने वाले तमाम अफसरान व एहलकारों की जुरात और बहादुरी काबिल सताइश है। आईजी पंजाब ने एहलकारों से गुफ्तगू करते हुए उनके अज़्म हौसले और फर्ज शनासी को दादो तहसीन से नवाजा। जख्मियों की जल्द सेहतयाबी और बहाली के लिए बेहतरीन तबी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। डॉक्टर उस्मान अनवर ने जख्मी एहलकारों की इंजरीज और इलाज के बारे में डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ से मालूम किया और हदायत भी दी। इस मौका पर CCPO लाहौर बिलाग सदीक कमियाना समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। शकरगढ़ में हाइब्रिड लहसुन नार्क जीवन की काश्त के मुनाफा बख्श कारोबार और हमारी ग़िज़ाई ज़रूरियात के हवाले से आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया। मुल्क भर से माहिरीन ज़राअत और बड़े ज़मींदारों ने शिरकत की। शेख हसन रिपोर्ट कर रहे हैं। शकरगढ़ में हाइब्रिड लहसुन नारक जीवन की काश्त के मुनाफा बख्श कारोबार और हमारी ग़िज़ाई ज़रूरियात के हवाले से आगाही सेमिनार का इनकाद किया गया। मुल्क भर से माहिरीन ज़राअत और बड़े ज़मींदारों ने शिरकत की। सेमिनार के शुरा वकास भट्टी ने कहा कि नारक जीवन लहसुन की काश्त नारक जीवन की काश्त आम लहसुन से 3 गुना ज्यादा है। इसकी पैदावार सलाहियत 250 मन फी एकड़ तक है। इससे पहले पंजाब में काश्त किए जाने वाले देसी सफेद लहसुन की काश्त अच्छी देखभाल के बाद 50 से 60 मन थी। कनाल के लिए आपके 8,000 से 9,000 पौधे होने चाहिए। उसके लिए आपको 300 किलो फ्रेश सीड लेना होगा, जिसमें से 100 किलो ड्राई बचेगा। ये आपकी इन्वेस्टमेंट है 6 लाख की। एक कनाल के ऊपर आपका खर्चा होगा 50,000, 6.5 लाख। अगले साल 100 किलो में से आपको 700 से 800 किलो खुश्क बीज मिलेगा। हम फ्रेश की बात नहीं कर रहे, फ्रेश में 3 गुना उससे ज्यादा होता है। 700 से 800 किलो आपका 1 एकड़ का सीड होगा। आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी थी? 6,40,000। अगले साल 1 एकड़ का ठेका प्लस ऊपर के खर्चे, जिनको हम ओवरहेड चार्जेस कहते हैं, आपके 4 लाख होंगे। आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट 10.5 लाख। अगले साल 1 एकड़ में से आपको 7 एकड़ का सीड मिलेगा, 7 टन।
مقررین کا کہنا تھا کہ لہسن جیون زراعت کی دنیا میں ایک ایسی انقلابی فصل آئی ہے، اس کی پیداوار 1 ایکڑ سے 400 من تک لی جا سکتی ہے، اس کی شیلف لائف 1 سال سے بھی زیادہ ہے۔ ناروال کا مقامی گاؤں ہے یہ جھنڈے لگاں، تو وہاں پہ ہمارے ایک دوست ہیں وقاص بھٹی صاحب، انہوں نے یہاں پہ فارمنگ کے حوالے سے لہسن کی جو کاشت کی ہے، تو مجھے دیکھ کر یہاں بہت خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے کسان بھائی جو یہاں پہ مختلف فصلیں اگاتے ہیں، تو اس کے متبادل میں یہ جیون کے جو ہے نام سے انہوں نے یہ شروع کی ہے فارمنگ، تو یہ بہت ہی فائدہ مند اور کسان بھائیوں کے لیے ایک اس کا بہت بڑا فائدہ ہوگا، کیونکہ گندم جب یہ 1 ایکڑ میں لگاتے ہیں تو اس کی اتنی کاشت کا فائدہ نہیں ہوتا جتنا یہ چیزیں لگانے کی وجہ سے جو یہاں پہ اس نے لہسن لگایا ہے، تو یہ ہمارے شکرگڑھ اور ناروال کے لیے ایک یہ فرسٹ ٹائم یہاں پہ فارمنگ ہے۔ تو میں انشاءاللہ چاہوں گا اپنے تمام کسان بھائیوں سے کہ یہاں پہ آئیں، آ کے وزٹ کریں اور اس چیز سے فائدہ اٹھائیں، تاکہ ہماری تحصیل شکرگڑھ کی زمین بڑی زرخیز زمین ہے، تو یہاں پہ اس کو کاشت کریں۔ نارک جیون لہسن کی پیداوار میں اضافہ کر کے جہاں کسان خوشحال ہو سکتا ہے، وہیں پر غذائی ضروریات پوری کرنے کے علاوہ خاصا زر مبادلہ بھی کمایا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین محمد منیب کے ساتھ شیخ حسن، اسپیشل ٹی وی، شکرگڑھ۔ حافظ آباد میں میونسپل کمیٹی عملے کی نااہلی کے باعث چرچ کے سامنے سیوریج کا گندا پانی جمع ہو گیا۔ کرسچن کمیونٹی سراپا احتجاج، ٹائر جلا کر سڑک بلاک کر دی، چیف آفیسر کے خلاف نعرے بازی بھی کی۔ حویلی لکھا میں بسم اللہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام بگیاں روڈ جامعہ اشرفیہ پارسیہ کالونی میں فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں مقدس اسپتال کے ڈاکٹرز نے فری چیک اپ کیا۔ سرفراز احمد کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھیے۔ حویلی لکھا میں بسم اللہ فاؤنڈیشن کی طرف سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں سینکڑوں مستحق مریض مستفید ہوئے۔ میڈیکل کیمپ میں فری الٹرا ساؤنڈ، فری لیبارٹری ٹیسٹ اور فری میڈیسن دی گئیں۔ منتظمین نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ حویلی لکھا کے مستحق عوام کے لیے وقتاً فوقتاً کیمپ کا سلسلہ جاری رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے دنوں میں کیمپ میں مزید سہولیات دیں گے۔ مریضوں کی بیماری کی تشخیص کے لیے جدید مشینری آلات اور اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کو شامل کیا جائے گا۔ یہاں ہمارے مدرسہ جامعہ اشرفیہ پارسا کالونی میں بسم اللہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کا اہتمام کیا گیا، اور اس میں الحمدللہ یہاں علاقے والے اپنا فری چیک اپ کروا رہے ہیں، فری میڈیسن ان کو دی جا رہی ہے اور ساری سہولیات ان کو فری دی جا رہی ہیں، اور ماشاءاللہ وہ بہت خوش ہیں، اور اہل علاقہ جوگ در جوگ جو ہے وہ دوائی لینے کے لیے بھی آ رہے ہیں، اور ڈاکٹر حضرات بھی ان کا جو ہے فری چیک اپ کر رہے ہیں، اور اہل علاقہ اس سے بہت خوش ہے، اور ہمارا ادارہ بھی الحمدللہ بہت اس سے خوش ہے کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ ساری انسانیت کے ساتھ انہوں نے ہمدردی کا معاملہ کیا ہے۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کی ساری کاوشوں کو اور ان سارے بھائیوں کی محنت کو قبول فرمائے۔ میڈیکل کیمپ کے انعقاد میں عزیز بٹی، فروق احمد ساحل اور پاکستان رائٹرز اتحاد کے سوشل ورکر گروپ کی خصوصی کاوشیں شامل تھیں۔ خالصتان کے قیام کے لیے سکھ کمیونٹی کی کوششیں جاری۔ آسٹریلیا کے شہر برسبن میں بھارتی سکھ کمیونٹی کا ریفرنڈم آج ہوگا۔ شوکت راجہ کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھیے۔ اپنے چے پادشاہ جی وہ ستھان بخشو، جہاں ستھان چے پادشاہ جی آپ جی نے بخشیا انہوں وہ ستھان پرگٹ کرو تے خالصے دا بول والا ہوئے، خالصے دا راج ہوئے، خالصے دی عزت ہوئے، خالصے دا مان ہوئے۔ خالصتان کے قیام کے لیے دنیا بھر میں بسنے والے سکھوں نے کوششیں تیز کر دیں۔ آسٹریلیا کے شہر برسبن میں خالصتان ریفرینڈم کا اگلا مرحلہ آج منعقد ہو رہا ہے، جس میں سکھ کمیونٹی بھارتی شدت پسندی سے اظہار بیزاری اور خالصتان کا مطالبہ کر رہی ہے۔ ریفرینڈم کے لیے ووٹنگ سے قبل برسبن میں فضا کشیدہ، تاہم اس کے باوجود 30 سے 35 ہزار سکھ اب تک ریفرینڈم میں حصہ لے چکے ہیں، اور یہ تعداد مسلسل بڑھ رہی ہے۔ خالصتان کے حامی سکھوں نے برسبن میں اعزازی بھارتی قونصل خانے کو احتجاجاً زبردستی بند کر دیا۔ ادھر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے دنیا بھر سکھوں کی سرگرمیوں پر پریشانی کا اظہار کیا ہے۔ کوٹلی آزاد کشمیر کا سب سے بڑا ضلع ہے، جہاں 31 سال کے بعد بلدیاتی انتخابات کا انعقاد ہوا۔ محمد تاج چودھری کارپوریشن کے میئر منتخب ہوئے۔ کوٹلی کے کیا مسائل ہیں، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اسپیشل ٹی وی کی بیورو چیف مقدس ملک آوان سے۔
جی مقدس آگاہ کیجئے گا، کیا کہنا ہے نو منتخب میئر کا؟ جی اس وقت ہم موجود ہیں کوٹلی آزاد کشمیر میں، اور جس طرح سے ناظرین میں آپ کو آگاہی دیتی جاؤں کہ کارپوریشن جو بنی ہے یہاں، میونسپل کمیٹی تو آلریڈی پہلے تھی، لیکن کارپوریشن بننا جو ہے اس کا آغاز ابھی ہوا ہے، چونکہ بلدیات 31 ایئرز کے بعد آزاد کشمیر میں ہوئے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ موجود ہیں کارپوریشن، ایک بڑی کارپوریشن کے میئر محمد تاج چودھری صاحب، اور اسی طرح سے ان کے ڈپٹی میئر راجہ ریاست صاحب۔ تو آئیے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ اتنی بڑی کارپوریشن کے وہ میئر بنے ہیں اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، تاریخ میں لکھا جائے گا، کون سے مسائل ان کو نظر آتے ہیں اور پلان اس پہ کیا ہوگا؟ جی میئر صاحب، آپ ناظرین کو آگاہی دیجئے کہ آپ کا کیا پلان ہوگا، کس طرح سے آپ جو ہے اپنے علاقے، اپنی کارپوریشن کے لیے کام کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں ہمارے آفس آئی ہیں، میئر آفس آئی ہیں، اور کوٹلی بلدیہ بلکہ پورے کوٹلی کی طرف سے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ یہاں ہمارے پاس تشریف لائیں، اور بہت ہمیں خوشی ہوئی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ کوٹلی میونسپل کارپوریشن کو ایک مثالی بنائیں، اور اس کے جو مسائل تو اس کے بڑے ہیں لیکن وسائل ہمارے پاس بہت کم ہیں، تو ہم اپنے وسائل کے مطابق کوشش کریں گے کہ اس کا جو بھی ہمیں کام کرنا ہے انشاءاللہ کریں گے، اور کوشش کریں گے کہ اس کو اچھا امپروو کریں۔ اور یہ میری ٹیم میرے ساتھ کھڑی ہے، چیف افسر صاحب ہیں، اسٹیٹ افسر صاحب ہیں، اکاؤنٹ افسر صاحب ہیں، باقی ہمارے ٹیکس افسر بھی ادھر ہیں، میرے ساتھی کونسلر بھی ہیں، ڈپٹی میئر بھی ہیں، اور سب ٹیم کی موجودگی میرے لیے باعث فخر ہے کہ یہ میرے ساتھ چلیں گے، اور ان کی معاملے سے یہ میں انشاءاللہ اس کے مسائل حل کروں گا۔ بالکل صحیح۔ جی راجہ صاحب، آپ ہمیں آگاہی دیجیے گا کہ جس طرح سے آپ ڈپٹی میئر ہیں اور ٹیکس کلیکشن کے ذریعے آپ نے اپنے بلدیہ کا جو ہے وہ آپ کے پاس پیسے آئیں گے، یا ایک سمجھ لیں کہ آپ اپنے بلدیہ کے کام کر سکیں گے، کس طرح سے آپ ٹیکس کلیکشن کریں گے اور کس کس پر ٹیکس جو ہے وہ کتنی حد تک لاگو کریں گے؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ۔ اصل میں یہ بات ہے کہ ابھی تو ہم نے آپ کو پتا ہے ہم پہلے ڈپٹی میئر ہیں، میئر اور ڈپٹی میئر اس کارپوریشن کے پہلے ہیں، یہ ہسٹری میں تو لکھا جائے گا۔ تو مسائل ہمارے لیے بہت ہیں، وسائل بہت کم ہیں، جس طرح میئر صاحب نے فرمایا۔ تو جو ٹیکس کلیکشن ہے نا، جو ہم اس پر ابھی جو ہے نا وہ اپنی جو کونسلرز ہیں، اپنی کابینہ ہے، اس کی جو ہے نا وہ میٹنگ کریں گے۔ تو ٹیکس کے حوالے سے ہم شہر میں جو ہے نا کتنے مکان بنتے ہیں، اس کے جو ہے نا لوگ وہ نقشہ نہیں بناتا، ٹیکس پے نہیں ہوتا، تو اس حوالے سے، اور باقی جو کاروبار ہیں جو اس پر بھی جو ٹیکس لگاتے ہیں وہ بھی لوگ نہیں دیتے، شہر میں جو تاجر ہیں وہ نہیں دیتے، اس حوالے سے ہم جو ہے نا وہ بڑی سختی کریں گے، اور جو بھی کیونکہ وہ بلدیہ کی انکم میں اضافہ کریں گے کہ وہ ہوگا، اس پر ہم سختی کریں گے۔ تو جب لوگ آئیں گے یہاں پر تو نقشے وغیرہ یا جو بھی باقی بھی جو کام ہے اس میں جب ٹیکس پے ہوگا تو بلدیہ جو ہے نا وہ ہماری کارپوریشن چلے گی، ہمارے جو ہے مسائل حل ہوں گے، اور اس طرح ہم کریں گے، کیونکہ ہم نے کچھ جو ہے نا وہ ٹیکس لگا کے بھی جو بلدیہ کے مسائل ہیں اس طرح بھی حل کرنا ہے، ہم نے اس پر ہم جو ہے نا وہ پوری فوکس کریں گے انشاءاللہ۔ بالکل صحیح۔ جی ہمارے ساتھ چیف آفیسر صاحب بھی موجود ہیں میونسپل کارپوریشن کے، ان سے بھی رائے لیتے ہیں کہ وہ کس طرح سے ایسے قدم اٹھائیں گے اور کس طرح سے اپنی ٹیم کے ساتھ ساری مینجمنٹ کو دیکھیں گے۔ جی سر۔ تھینک یو ویری مچ جی۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہاں آنے پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، چونکہ آپ کا یہ چینل ہے، اس کے تھرو جو ہے نا ہمارے مسائل کی آگاہی ہوگی۔ تو میئر صاحب اور ڈپٹی میئر صاحب تو نیا ہیں، لیکن یہاں کے جو بڑے مسائل ہیں، جیسے کہ آپ نے میئر صاحب سے پوچھا، سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارا یہاں شہر کے اندر پارکنگ کا۔ اس کے ساتھ دوسرا جو مین مسئلہ ہے وہ ہے ڈمپنگ سائٹ کا، جہاں پہ ہم نے کچرا جو ہے نا اس کو ٹھکانے لگانا ہے۔ یہ تو ہمارے سب سے بڑے مسائل ہیں۔ باقی رہی بات جیسے ٹیکس کے حوالے سے آپ نے ڈپٹی میئر صاحب سے پوچھا، تو اس کے لیے ہم نے ایک کمپیوٹرائز بیس ایک سسٹم بنانا ہے۔ اس کے لیے میں تو یہی تجویز دوں گا میئر صاحب کو بھی کہ اس میں سے ایک کانسلر کی ایک کمیٹی بنائیں، اور جتنے بھی ہمارے ٹیکس پیئر ہیں ان کو نیٹ ورک کے اندر شامل کریں، ان کا ہمارا ایک بٹن دبائیں تو ہمیں پتہ چل جائے کہ ڈپٹی میئر نے کتنا ٹیکس دیا ہے، کیونکہ یہ ایک بزنس مین بھی ہے نا، تو ہمیں یہ بھی پتہ چلنا چاہیے کہ انہوں نے کیا پے کیا ہے۔ اس کے ساتھ دوسرے لوگ جو ہے ان کے لیے ہم ایک پورا پروگرام ان کو دیں گے، ان سے ہم شیئر کریں گے، اور انشاءاللہ یہ کوشش کریں کہ کوئی شہر کو زیادہ سے زیادہ بہتر صحت و صفائی کی جو ہمارا بیسک کام ہے صحت و صفائی والا، وہ اس کو اصل طریقے سے سر انجام دے۔ اور میئر صاحب اور ڈپٹی میئر صاحب اور جو یہ کونسل وجود میں آئی ہے،
इसके नेक नामी में इजाफा हो और ये हमारा शहर जो है वो तरक्की करे। बिल्कुल सही। जी, जिस तरह से आपने सुना कि कारपोरेशन के एतबार से जिस तरह से कारपोरेशन की हिस्ट्री लिखी जाएगी, इसी तरह से उसके काम पर भी एक प्रॉपर तवज्जो है। कारपोरेशन की पूरी टीम जिसमें मेयर, डिप्टी मेयर साहब, चीफ ऑफिसर साहब और काउंसलर हजरात और इसी तरह से जो रियासत के नुमाइंदे हैं वो भी, और इसी तरह बाकी मामलात में भी तमाम टीम जो है पुरअज़म है अपने इलाके को बेहतर, यूनिक और एक मॉडल इलाका बनाने में। कैमरामैन टीम के साथ डॉक्टर मुकद्दस मलिक, अवान स्पेशल न्यूज़, कोटली। सिब्बी के सीनियर सहाफ़ी साहबजादा मियां मोहम्मद यूसुफ का कहना है कि उन्हें जान से मारने की धमकियां दी जा रही हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने सिब्बी प्रेस क्लब में किया। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं। कह रही थी कि मुझे सिराज जो उसका भाई है उसने खुद कहा कि मियाँ से जान छुड़ाने के लिए हमने मियाँ यूसुफ को उकसाया, हमने मियाँ यूसुफ के खिलाफ ये FIR करवाई, हमने मियाँ यूसुफ के खिलाफ ये आपसे प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवाई, हमने मियाँ यूसुफ के खिलाफ आपसे मुजाहरे करवाए, सिर्फ इसलिए कि मियाँ यूसुफ आपसे बेजार हो और हम उससे जान छुड़ाए। मैं कहता हूँ अगर जान छुड़ानी है तो सीधे तरीके से आप जान छुड़ाते, लेकिन मुझे जलील ख्वार नहीं करते, मुझे रुसवा नहीं करते, माशरे में मुझे आप इस तरह जलील नहीं करते। बुला लेनी थी तो सीधी सीधी आप आ जाते, आपके 4 मोअज़्ज़िन आ जाते, हमारे मोअज़्ज़िन से मिलते कि जी मियाँ साहब बस आज के बाद हम आपके साथ नहीं चल सकते हैं, आप हमें हमारी औरत को छोड़ दे जी, खुला दे दें आप। लेकिन ऐसा उन्होंने नहीं किया। उनका बुनियादी मकसद ये था कि वो मेरे ऊपर प्रेशर डेवलप करें, मुझे थ्रेट्स दें, और वो जो तहरीरी तौर पर एक मुआहिदा मैंने उनके साथ किया था। मुआहिदा क्या था मेरा, इस्लाम पेपर क्या था? इस्लाम पेपर मेरा ये था कि अगरचे मैंने अपनी मिसेस को तलाक दी तो मैं 15 लाख रुपए प्लेंटी की सूरत में अदा करूँगा। अगरचे दूसरा मैं अपनी मिसेस को अलग से मैं उसको घर में रखूँगा, और मैंने कोयटा में उसको अलग घर लेके दिया। तलाक मैंने नहीं दिए जो मैं 15 लाख रुपए दूँ। इसके अलावा उनके जो 2 बच्चे थे, एक लेपालक बच्चा, एक उसके बतन से पैदा हुआ बच्चा, उस बच्चे को भी नान उसका मैंने उसको पाला, अल्लाह ने 4 साल तक पाला, मैं उसका खर्चा दे रहा था। इसके साथ साथ एक चौथी शर्त ये थी कि मैं अगरचे उससे नाराज़ हूँ तो मैं 15,000 रुपये माहाना दूंगा। मैं तो उससे नाराज़ नहीं हूँ, वो खुद मेरे घर से निकल के चली गई है, भाई उसको लेकर गए, तो मैं किस चीज़ का ये जो दावा किया है उसने, तो मैं किस चीज़ के मैं उसको डैमेजेस दूँ। 5वीं शर्त उसमें ये थी कि मैं तीसरी कोई शादी नहीं करूँगा। अब ये फैमिली डिस्प्यूट में मैं मेरा सवाल ये सवाल करता हूँ कि फैमिली डिस्प्यूट में अदारों का क्या ताल्लुक है? जब मेरे वारंट गिरफ्तारी जारी हुए भी कहा गया, सोशल मीडिया पे इन लोगों ने मेरे खिलाफ वावेला पीटा कि जी सहाफत की आड़ में घरेलू तशद्दुद। आप सारे सहाफी हजरात बैठे हैं, मुझे जरा बताएं कि सहाफत की आड़ में कौन सा घरेलू तशद्दुद होता है? सहाफत मेरा एक पेशा है। आप अगर पुलिस वाले हैं, CTT के मुलाजिम हैं, कल आप अगर अपनी बीवी को मारते हैं, कल आपके साले कहें कि जी वर्दी की आड़ में घरेलू तशद्दुद है, ये कभी नहीं है। फैमिली डिस्प्यूट है, मियाँ बीवी के झगड़े हर जगह होते हैं, लेकिन मेरे तनाज़े को इन लोगों ने इस कदर बिगाड़ दिया, इन लोगों ने इस कदर उछाला कि आज जहाँ भी मैं बाहर जाता हूँ लोग मुझसे पूछते हैं मियाँ साहब क्या हुआ, मियाँ साहब क्या हुआ, क्या हो रहा है। हिजामा सुन्नत नबवी है। आज के जदीद दौर में मरीज के जिस्म पर गोल गोल और कप की तरह के आलात लगा दिए जाते हैं, जिसे कपिंग थेरापी भी कहा जाता है। इस तरीका इलाज के बारे में हिजामा विंग पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हकीम सैफुल्लाह खान लोधी ने स्पेशल टीवी से गुफ्तगू की है, आइए देखते हैं। मेरा नाम प्रोफेसर हकीम सैफुल्लाह खान लोधी है और मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ PTC हिजामा विंग पंजाब का। हिजामा इलाज जो है सुन्नत है और इसके बहुत अच्छे इफ़ेक्ट्स जो है सामने आए हैं। मैं समझता हूँ जहाँ पे अद्वियात भी काम छोड़ जाती हैं, वहाँ पे हिजामा जो है वो ज़बरदस्त किस्म का एक जो है ना बरकी जो है ये एटम बम के लिहाज से आप कह लें कि बड़ा अच्छा काम करता है उसके अंदर, और इसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट जो है वो हमें मिले हैं। और बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जो हमारे तजर्बात में आए, उनका हमने हिजामा किया और हिजामा से इलाज करके हमने उनको बिल्कुल अल्लाह ताला ने उन्हें शिफा अता फरमाई। हिजामा का मैं बेसिकली आपको एक चीज़ बता दूं कि इसकी हमारे जिस्म में 143 पॉइंट्स होते हैं। 10 पॉइंट ऐसे हैं जो सुन्नत के पॉइंट हैं जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजामा करवाया है, और इसके 133 जो है वो ट्रीटमेंट पॉइंट होते हैं मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से।
مثلا کوئی بلڈ پریشر کے پوائنٹ ہیں، سورائسس کے پوائنٹ ہیں، یورک ایسڈ کے پوائنٹ ہیں، کولیسٹرول کے پوائنٹ ہیں، جگر کے پوائنٹ ہیں، ہیپاٹائٹس کے، بہت سارے جو مختلف بیماریاں جتنی بھی رونما ہوتی ہیں اس کے لیے بڑا زبردست یہ ایک طریقہ علاج ہے. اور اس کے لیے میں یہی کہوں گا کہ اس کو کروانے سے بہت اچھے جو ہمیں رزلٹ ملتے ہیں. اور ہمارے اساتذہ نے تو طب کی روح سے ہمیں ہجامہ سکھایا ہے. جو ہم نے ہجامہ جن اساتذہ سے سیکھا ہے وہ ان کا بلکہ میں نام بھی ان سے لوں گا کہ حکیم حامد عبدالرحیم اشرف صاحب جو ہمارے استاد مکرمی ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت تندرستی زندگی عطا فرمائے، اور بہت شفیق استاد ہیں. اور انہوں نے ہمیں طب کی روح سے مزاج کے اعتبار سے ہجامہ کرنا سکھایا ہے کہ اگر کسی بندے کا سوداوی مزاج ہے اس کو کس طرح سے اسکریچز لگانے ہیں، کہ جس بندے کا صفراوی مزاج ہے اس کو کس طرح سے اسکریچز لگانے ہیں، اور جس بندے کا بلغمی مزاج ہے اس کو کس طرح سے آپ نے اسکریچز لگانے ہیں. یعنی انہوں نے ہر لحاظ سے ہم نے اس کو فن کو حاصل کیا. اور میں آپ لوگوں کو بھی آپ کے چینل کے توسط سے یہی بات کہوں گا کہ آپ ہجامے کے علاج کو ترجیح دیں، کیونکہ ہمارے پاس بہت سارے مریض اپنے تجربات میں، جیسے ہمارے پاس ایک پیشنٹ آیا بلڈ پریشر کا، اس کا بلڈ پریشر 180/120 رہتا تھا، اتنا ہائی رہتا تھا. اور جس وقت وہ آئے میرے پاس تو میں نے ان کو کہا کہ بھائی آپ اپنا صرف ہجامہ کروائیں، اور بی پی کے لیے وہ ٹیبلٹ وغیرہ استعمال کرتے تھے. تو میں نے کہا انشاءاللہ تعالیٰ یہ ٹیبلٹ آپ کی چھوڑ جائے گی. وہ آئے، ہم نے ان کا صرف ایک سیشن کیا، اس کے بعد ان کا اتفاق سے آنا ہوا ہی نہیں، صرف ایک سیشن ہوا، اور اس سیشن کے بعد ان کا بی پی 135/85 پہ آ گیا ایک سیشن سے. اتنی یعنی ہمیں اس کی ایک کامیابی ملی. اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی. مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی.